ہلاکو خان کی بیٹی بغداد میں گشت کر رہی تھی کہ ایک ہجوم پر اس کی نظر پڑی۔ پوچھا لوگوں سے، یہاں کیوں اکٹھے ہیں؟ جواب آیا، ایک عالم کے پاس کھڑے ہیں۔ اس نے عالم کو اپنے سامنے پیش ہونے کا حکم دیا۔ عالم کو تاتاری شہزادی کے سامنے لا کر حاضر کیا۔ شہزادی مسلمان عالم سے سوال کرنے لگی، کیا تم لوگ اللہ پر ایمان نہیں رکھتے؟ عالم نے جواب دیا، یقیناً ہم ایمان رکھتے ہیں۔ شہزادی، کیا تمہارا ایمان نہیں کہ اللہ جسے چاہے غالب کرتا ہے؟ عالم نے جواب دیا، یقیناً ہمارا اس پر بھی ایمان ہے۔ شہزادی، تو کیا اللہ نے آج ہمیں تم لوگوں پر غالب نہیں کر دیا ہے؟ عالم جواب دیا، یقیناً کر دیا ہے۔ شہزادی، تو کیا اس بات کی دلیل نہیں کہ خدا ہمیں تم سے زیادہ چاہتا ہے؟ عالم نے جواب دیا، نہیں۔ شہزادی، کیسے؟ عالم نے سوال کیا، تم نے کبھی چرواہے کو دیکھا ہے؟ شہزادی نے جواب دیا، ہاں دیکھا ہے۔ عالم نے سوال کیا، کیا اس کے ریوڑ کے پیچھے چرواہے نے اپنے کچھ کتے رکھے ہوتے ہیں؟ شہزادی، ہاں رکھے ہوتے ہیں۔ عالم نے پھر سے سوال کیا، اچھا تو اگر کچھ بھیڑیں چرواہے کو چھوڑ کر کسی دوسری طرف کو نکل کھڑی ہو اور چرواہے کی سن کر واپس آنے کو تیار ہی نہ ہو تو چرواہا کیا کرتا ہے؟ شہزادی نے جواب دیا، وہ ان کے پیچھے اپنے کتے دوڑاتا ہے تاکہ وہ واپس ان کی کمان میں لے آئے۔ عالم نے، وہ کتے کب تک ان بھیڑیں کے پیچھے پڑے رہتے ہیں؟ شہزادی نے جواب دیا، جب تک وہ فرار رہے اور چرواہے کے اقتدار میں واپس نہ آ جائے۔ عالم نے کہا، تم تاتاری لوگ زمین میں ہم مسلمانوں کے حق میں اللہ کے چھوڑے ہوئے کتے ہوں۔ جب تک ہم اللہ کے در سے بھاگے رہیں گے اور اس کی اطاعت اور اس کی منہج پر نہیں آ جائیں گے، تب تک اللہ تمہیں ہمارے پیچھے دوڑائے رکھے گا اور ہمارے گردنوں پر مسلط رکھے گا۔ جب تک ہم اللہ کے در پر واپس آ جائیں گے، اس دن تمہارا کام ختم ہو جائے گا۔ آج پھر وہی حال ہے۔ آج کتے ہم پر مسلط ہیں اور جب تک ہم واپس نہ آ جائے اسلام کی طرف، تب تک ہم پر مسلط رہیں گے۔ سوچئے۔